बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अज़ीज़ तालिबात, ईद उज़ ज़ुहा के बाद क्लास में खुशामदीद। उम्मीद करती हूँ कि आपकी ईद बहुत अच्छी गुज़री होगी। ईद से कबल हम लोग एक वसीयत की तामील मज़मून पढ़ रहे थे, मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग का, जो उन्होंने मौलवी हमीदुद्दीन के बारे में लिखा था, उनकी ख्वाहिश के मुताबिक। सफ़ा नंबर 19 से आखिरी पैराग्राफ की रीडिंग कर रही हूँ। मौलवी साहब को इस्तिलाहात वज़ा करने का ख़ास मलका था, महारत थी। इस्तिलाहात, अल्फाज़ व तराकीब वज़ा करना, बनाना, तख्लीक करना, ऐसे ऐसे अल्फाज दिमाग से उतारते कि बाइद व शाहिद कलमा तारीफ़ है, यानी जैसे वो चाहते वैसे अल्फाज़ व तराकीब तख्लीक कर लेते। ये गैर मामूली उनकी सलाहियत थी। फिर अगली खूबी जिसके बारे में मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग बयान करते हैं, लिखते हैं, जहाँ सबूत तलब किया और उन्होंने शेर पढ़ा और किसी न किसी बड़े शायर से मंसूब कर दिया। ये भी एक बहुत बड़ी खूबी है कि मौका व महल के मुताबिक अपने मौक़िफ़ में असर पैदा करने के लिए, उसको पुरज़ोर बनाने के लिए अशार के हवाले दे दिए जाएं या अशार सुना दिए जाएं, क्योंकि आम लोगों के जहन में तो अशार अज़बर होते ही नहीं। ये एक गैर मामूली सलाहियत है और इस तरह मौका व महल के मुताबिक अशार कोड करना एक तरह से तवारुद की सिफ़त है जो मौलवी हमीदुद्दीन के अंदर थी। और ये बताती चलूँ कि हम पहले पढ़ चुके हैं कि मौलवी हमीदुद्दीन के बारे में मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बयान करते हैं कि वो एक अच्छे मुकर्रर थे कि जब वो बोलते तो पूरा मजमा खामोश होकर सुनता। तो उनकी बाकी औसाफ के साथ साथ यहाँ पे जिन दो सिफ़ात का ज़िक्र किया गया है, उनमें एक तो ये है कि वो इस्तिलाहात वज़ा करने पर महारत रखते थे और नई नई तराकीब, नए नए अल्फाज से रोशनास करवाते थे। दूसरा ये है कि बाज़ दफ़ा वो अपने मौक़िफ़ को बयान करने के लिए अशार भी पढ़ देते। अब उन अशार की सनद के बारे में मुसन्निफ़ कहता है कि हम कुछ नहीं कह सकते, कि खुदा बेहतर जानता है कि वो शेर जो पढ़ते थे वो उनका अपना तख्लीक करता होता था या वो शेर वाकई किसी बड़े शायर का होता था जिससे वो मंसूब करते थे। उसको आगे बयान करते हैं, भला एक एक लफ्ज़ के लिए कौन दीवान ढूंढने बैठे। अगर कोई तलाश भी करता और वो शेर दीवान में ना मिलता तो ये कह देना क्या मुश्किल था कि ये गैर मतबूआ है। गैर मतबूआ यानी ऐसा कलाम जो शाये नहीं हुआ, जो छपा नहीं, क्योंकि दीवान के अंदर जो कलाम शोरा का होता है वो शाये हो चुका होता है। और बहुत सारे ऐसे शायर भी होते हैं जिनके दीवावीन गैर मतबूआ होते हैं, उनके अशार अभी उनकी बयाज़ों की ज़ीनत बने हुए होते हैं, उनके पास तहरीरी सूरत में मौजूद होते हैं, लेकिन वो शाये होके मंज़र आम पर नहीं आए होते। तो वो कहते हैं कि ये भी हो सकता है कि अगर हमें उसका हवाला नहीं मिलता, हम कोशिश भी करते और वो शेर दीवान में ना मिलता, तो वो ये भी कह सकते थे, इसकी लॉजिक ये भी दे सकते थे कि गैर मतबूआ कलाम है किसी शायर का। बहरहाल वो कहते हैं अंग्रेज़ी बिल्कुल नहीं जानते थे मौलवी हमीदुद्दीन, मगर अंग्रेज़ी इस्तिलाहात पर पूरे हावी थे। यही नहीं बल्कि यहाँ तक जानते थे कि इस लफ्ज़ के क्या टुकड़े हैं, इन टुकड़ों की असल क्या है और इस असल के क्या माना हैं। इस बला का हाफ़ज़ा लेकर आए थे कि एक दफ़ा कोई लफ्ज़ सुना और याद हो। अल्फाज के साथ उन्होंने उस पर भी बहुत गौर किया था कि अंग्रेज़ी में इस्तिलाहात बनाने में किन उसूलों को पेश नज़र रखा गया है। उन्हीं उसूलों को वो उर्दू की इस्तिलाहात वज़ा करने में काम में लाते और हमेशा कामयाब होते। ये भी उनकी एक तरह से सिफ़त थी कि वो एक ज़बान के कवायदो ज़वाबित से दूसरी ज़ुबान में इस्तिलाहात वज़ा करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। और किसी कदर उर्दू और अंग्रेज़ी में कवायद के हवाले से कुछ कवायद में ममासलतें भी मौजूद हैं। यहाँ भी मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग मौलवी हमीदुद्दीन की तारीफ़ कर रहे हैं और उनकी एक सिफ़त का इज़हार कर रहे हैं कि उनके अंदर ये खूबी मौजूद थी कि वो अंग्रेज़ी इस्तिलाहात से उर्दू इस्तिलाहात
تخلیق کر لیتے، وضع کر لیتے اور اس میں کامیاب ہو جاتے۔ مزید لکھتے ہیں میری کیا اس وقت سب کی یہ رائے ہے کہ اصلاحات بنانے کے کام میں مولوی وحید الدین سلیم اپنا جواب نہیں رکھتے تھے، اور اب ان کے بعد ان کا بدل ملنا، یعنی ان کا نیم البدل ملنا، کوئی ان کا متبادل ملنا دشوار تو کیا ناممکن ہے۔ عربی اور فارسی میں اچھی دسترس مہارت تھی، مگر وہ اردو کے لیے بنے تھے اور اردو ان کے لیے۔ خوب سمجھتے تھے اور خوب سمجھاتے تھے۔ بات کو سمجھنا اور پھر دوسروں کو سمجھانا یہ بھی معمولی بات نہیں ہے۔ ہر کسی انسان کے بس کا روگ نہیں ہوتا کہ وہ اپنے معافی ضمیر کو دوسروں کے سامنے اس طرح بیان کر سکے کہ وہ اس کو ایز اٹ از سمجھ سکیں۔ مزید لکھتے ہیں کہ وہ ان نکات کو اپنے شاگردوں کو بتا گئے ہیں۔ اسی کا نتیجہ ہے کہ کالج کے لونڈے وہ مضمون لکھ جاتے۔ لونڈے سے مراد لڑکے، طالب علم۔ آج کے دور میں یہ لفظ متروک ہو چکا ہے، اور اگر آپ کسی کو لونڈا کہہ دیتے ہیں تو وہ اس کو ذرا نامانوس ترکیب سمجھتے ہوئے معیوب خیال کرے گا۔ کالج کے لونڈے وہ مضمون لکھ جاتے ہیں جو بڑے بڑے اہل قلم کے حاشیۂ خیال میں بھی نہیں آتے۔ مولوی صاحب کیا مرے، زبان اردو کا ایک ستون گر گیا۔ ستون آپ جانتی ہیں ایک سہارا، ٹیک، اور ایسا ستون گرا کہ اس جیسا بننا تو کجا، یعنی اس جیسا بنانا تو دور کی بات، اس حصے میں اڑواڑ بھی لگانی، اڑواڑ ٹیک کو کہتے ہیں، بھی لگانی مشکل ہے۔ ان کی جگہ بھرنے کے لیے دوسرے پروفیسر کی تلاش ہو رہی ہے، مگر عثمانیہ یونیورسٹی کے ارباب حل و عقد لکھ رکھیں۔ ارباب حل و عقد کا مطلب ہوتا ہے ذمہ دار حضرات، بااختیار لوگ، یعنی منتظمین جو اس یونیورسٹی کے انتظام و انصرام کو چلانے والے لوگ ہیں۔ لکھ رکھیں یعنی جان لیں، یہ بات سمجھ لیں اچھی طرح سے کہ اس سرے سے اس سرے تک ہندوستان چھان مارو۔ مولوی وحید الدین سلیم جیسا پروفیسر ملنا تو بڑی بات ہے، ان کا پاسنگ بھی مل جائے تو غنیمت اور بہت غنیمت سمجھو۔ پاسنگ دراصل وہ وزن ہوتا ہے جو ترازو کی ڈنڈی پر برابر کرنے کے لیے رکھا جاتا ہے۔ مختصر اس مضمون کے بارے میں آپ کو بتا دوں کہ یہ مرزا فرت اللہ بیگ نے لکھا ہے مولوی حمید الدین سلیم کے بارے میں، اور وہ جب حیدرآباد سے اورنگ آباد جا رہے تھے مولوی عبدالحق کے بلانے پر، تو انہوں نے وہاں ریلوے اسٹیشن پر لوگوں کا ایک ہجوم دیکھا، اور ایسے میں انہوں نے دیکھا کہ ایک درمیانے قد والے، ایک بڑی ہوئی توند والے، کالی سیاہ رنگت والے، چھوٹی سی گول داڑھی والے اور نیلی نیلی آنکھوں والے، خاص طور پہ انہوں نے کشمیرے کی شیروانی، جس کے بارے میں بتا چکی ہوں کہ قیمتی کپڑے کی قسم کو کہتے ہیں کشمیرہ، اور اس کے علاوہ انہوں نے شرعی سفید پائجامہ، شرعی سفید پائجامہ وہی سفید پائجامہ ہوتا ہے، لیکن شرعی کا لفظ جب ساتھ لگتا ہے تو اس کا مطلب ہے گھٹنوں سے تھوڑا اوپر ہوتا ہے، اور سر پر انہوں نے عنابی ترکی ٹوپی پہنی ہوئی ہے۔ اس حلیے کو وہ بیان کرتے ہیں کہ اس حلیے کا شخص کس طرح ایک ہجوم میں نکلتا ہے اور آ کر ان کو گلے لگاتا ہے، اور کس زبردستی سے ان کو گلے لگاتا ہے، اس کو بھی وہ اپنے اس مضمون میں بیان کرتے ہیں، اور اس پر ان کا وہ ملنے کا شوق کہ وہ کہتے ہیں کہ مجھے مولوی حمید الدین مرزا فرت اللہ بیگ کے بارے میں کہ نذیر احمد، ڈپٹی نذیر احمد جو اردو کے پہلے ناول نگار ہیں، اور جو مولوی اس کے مرزا فرت اللہ بیگ کے استاد محترم بھی ہیں، وہ ان کی قسمت پر رشک کرتے ہیں، کیونکہ ان کے بارے میں انہوں نے جو مضمون لکھا تھا ڈپٹی نذیر احمد کی کہانی ان کی کچھ میری زبانی، اس سے وہ اتنے متاثر تھے کہ وہ کہتے تھے کاش میرا بھی کوئی اسٹوڈنٹ ایسا ہوتا جو میرے بارے میں لکھتا میرے اس دنیا سے چلے جانے کے بعد، کہ وہ مضمون مجھے زندہ رکھتا۔ تو ان کی اس خواہش کو دیکھتے ہوئے فرت اللہ بیگ نے مزاحیہ انداز میں کہا کہ آپ بسم اللہ کیجیے، مر جائیے، یہ مضمون میں لکھ دوں گا۔ لیکن اب ان کو اپنے اس رویے پر قدرے ندامت بھی ہو رہی ہے، اور پھر وہ بیان کرتے ہیں مزید اس مضمون کے اندر کہ کس طرح اسی ڈبے میں وہ بیٹھے جس میں فرت اللہ بیگ تھے، اور دونوں نے ایک ساتھ سفر کیسے طے کیا،
کس طرح وہ ایک دوسرے کے بارے میں اپنے خیالات کا اظہار کرتے تھے، اصلاحات پر کس طرح بات ہوئی، دوسروں کی برائیاں کیسے بیان کی، ان ساری چیزوں کو مرزا فرت اللہ بیگ نے اپنے اس مضمون میں ظرافت کے انداز میں بیان کرنے کی کوشش کی ہے، جس سے طبیعت شگفتہ ہوتی ہے، بیزار نہیں ہوتی۔ اور اس میں وہ یہ بھی بیان کرتے ہیں کہ وحید الدین سلیم جو تھے وہ بھی ایک مزاحیہ جو ہے وہ کے مالک تھے، لیکن وہ کہتے ہیں کہ ان کی ظرافت جو تھی وہ بسا اوقات رقاقت کا رنگ اختیار کر لیتی تھی، یعنی گھٹیا پن پر اتر آتی تھی۔ اسی طرح ان کی وہ صفات کا ذکر کرتے کرتے بتاتے ہیں کہ ایک دفعہ انہیں کس طرح ایک لیکچر کو بیان کرنے کا موقع ملا، اور اس میں وہ وحید الدین کا جو انداز تھا کہ وہ شیر کی طرح گرج رہے تھے، سناٹے کا عالم تھا، الفاظ کی نشست و برخاست اور لہجے کا زیر و بم، ان چیزوں سے وہ متاثر ہیں، اور وہ ان کی اس خوبی کو مانتے ہوئے، اس کا اعتراف کرتے ہوئے وہ کہتے ہیں کہ سید احمد خان جو تھے وہ اسی وجہ سے ان سے لیکچر پڑھوایا کرتے تھے۔ پھر وہ ان کے حالات بیان کرتے ہیں کہ کیسے ان کے گھر ان کو جانے کا اتفاق ہوا، وہ مکان کس طرح کا تھا، وہ کس طرح کرائے کے مکان میں رہتے تھے، ان کا کوئی آگے پیچھے تھا نہیں، نہ نوکر تھا، نہ بال، نہ بچہ، نہ ماما، اور کھانا باہر سے کھاتے تھے، گھر میں کیسے چائے پیتے تھے، وہ پورا گھر کا نقشہ بیان کیا جاتا ہے۔ اور پھر ان کی وہ وہ خوبیاں بیان کرتے ہیں کہ اصطلاحات کو کیسے وہ وضع کرتے تھے، کس طرح انگریزی اصطلاحات سے بناوٹ کے اصولوں کو مد نظر رکھتے ہوئے وہ اردو اصطلاحات تخلیق کر لیتے تھے۔ یہ تمام ان کی خوبیاں، اور اس میں جو ان کی خامی تھی کہ وہ دوسروں کی برائی کرتے تھے اور مزاح میں رقاقت کا سا انداز اختیار کر لینا، یہ ساری چیزیں، یعنی انہوں نے غیر جانبدار ہوتے ہوئے ایک مزاح کی چاشنی کے ساتھ مولوی وحید الدین سلیم کے شکل و شباہت سے لے کر دیگر خصائص کو بھی اجاگر کیا اور بتایا کہ وہ کس طرح کے باکمال پروفیسر تھے کہ کوئی ان کا سبسٹیوٹ نہیں ہو سکتا، دنیا سے چلے جانے کے بعد کوئی ان کی کمی پوری نہیں کر سکتا۔ یہاں پہ کچھ ایسے الفاظ ہیں کہ جن کے معنی ایک طرح سے ہم پھر دیکھ لیتے ہیں: رقاقت، گھٹیا پن، فوجداری، جھگڑا، لڑائی، مباحث، اہم نکات، منڈوا، پنڈال، جلسہ گاہ جہاں پہ جلسہ ہو رہا ہو۔ کچھ جملے ہیں جن کی تشریح یہ دیتے ہیں، لکھا ہے کہ مجھے نذیر احمد کی قسمت پر رشک آتا ہے کہ تجھ جیسا شاگرد اس کو ملا، مرنے کے بعد بھی ان کا نام زندہ کر دیا۔ اب مرزا فرت اللہ بیگ مولوی نذیر احمد کے شاگرد تھے، یہ بات میں پہلے بھی آپ کو بتا چکی ہوں، اور ان کی شخصیت و کردار پر انہوں نے ایک مضمون لکھا تھا جس کے بارے میں ناقدین کا خیال ہے کہ مضمون نے مصنف اور صاحب مضمون دونوں کو حیات ابدی عطا کر دی ہے۔ تو مولوی وحید الدین سلیم جو ہیں وہ اس جملے میں مولوی نذیر احمد پر رشک کرتے ہوئے کہہ رہے ہیں کہ مولوی نذیر احمد اتنے خوش قسمت تھے کہ انہیں فرت اللہ جیسا شاگرد ملا جس نے ان کے بعد بھی ان کے نام کو زندہ رکھا۔ دوسرا ہے، جتنی ان کی نگاہ وسیع ہوئی اتنا ہی ان کا دل تنگ ہوا۔ یہ بلا شبہ جو ہے مولوی وحید الدین سلیم کے بارے میں وہ بیان کر رہے ہیں۔ تو وہ کہتے ہیں کہ وہ ایک عالم فاضل شخص تھے، لیکن زمانے کی ناقدری کے اکثر شاکی رہتے تھے۔ انہیں جو عزت اور مقام ملا وہ زمانے کی ٹھوکروں کی وجہ سے ان کی وسعت نگاہ کے ساتھ ان کا دل تنگ ہو گیا، یعنی نگاہ تو وسیع ہوئی علم کی بدولت، لیکن زمانے کی ٹھوکروں کی وجہ سے دل تنگ ہو گیا۔ مولوی صاحب کو ملنے سے فرصت نہ تھی اور مجھے ملنے کی فرصت نہ تھی۔ یہ مولوی وحید الدین سلیم میں مرزا فرت اللہ بیگ یعنی مصنف لکھتے ہیں کہ وہ اتنے عرصہ بعد حیدرآباد سے اورنگ آباد مولوی عبدالحق کے بلانے پہ آ رہے تھے، تو وہ کہتے ہیں کہ مولوی صاحب سے دیکھا جائے تو مصنف کے خیال میں مولوی صاحب سے ملنے والوں کی تعداد میں اس قدر اضافہ تھا، اس قدر زیادہ لوگ تھے کہ وہ مصنف سے ملاقات کا وقت نہ نکال سکے۔ ادھر مصنف اپنے کارہائے منصبی کی وجہ سے اس قدر مصروف رہتا
कि उनसे मिलने का मौका ना निकाल सकता। यानी उनके पास मिलने का वक्त था और उनके पास फुर्सत नहीं थी मिलने की। इधर रेल चली उधर उनकी ज़बान चली। ये जुमला जो है ये मुसन्निफ़ मौलवी वहीदुद्दीन के बारे में लिखते हैं कि वो बहुत बातूनी थे, और मुसन्निफ़ से जब उनकी पहली मुलाकात हुई, जैसा कि अभी मैंने बताया कि औरंगाबाद जाते हुए रेलवे स्टेशन पर उनकी मुलाकात हुई, तो वो कहते हैं दोनों की मंजिल एक थी, दोनों ने औरंगाबाद जाना था और एक ही डब्बे में दोनों ने सफ़र किया। तो गाड़ी के चलते ही जो बातें शुरू हुई वो आधी रात तक जारी रहीं, और वो कहते हैं कि ना वो खुद सोए और ना मुसन्निफ़ को सोने दिया। सर सैयद की खिदमत में सर गाड़ी और पाँव पहिया किया। मौलवी वहीदुद्दीन सलीम जो थे वो सर सैयद अहमद ख़ां की रुफ़क़ाए कार यानी उनके दोस्तों में से एक थे, और जलसों में अक्सर सर सैयद अहमद ख़ां अपनी तकारीर उनको पढ़ने के लिए देते थे, और ये इस फ़न में कमाल जो है वो दर्जा की महारत रखते थे रीडिंग के एतबार से। तो वो कहते हैं कि सर सैयद अहमद ख़ां ने उनके ज़िम्मे ये खिदमत लगाई, तो उन्होंने भी खूब मेहनत से ये खिदमत जो है सर अंजाम दी और बेहतर तरीके से इस काम को निभाया। अगले सवाल का ताल्लुक़ है कि इस सबक से मज़ाक की कुछ मिसालें तहरीर करें। तो ख़ास तौर पे वो पैराग्राफ जिसमें वो कहते हैं कि मौलवी साहब बैठे हैं, सामने दो अंगीठियाँ रखी हैं, एक पर पानी दूसरी पर दूध जोश हो रहा है, चाय बन रही है, खुद भी पी रहे हैं, दूसरों को पिला रहे हैं, एक नमक का डला पास रखा है। आप वहाँ से इन जुमलों को इसमें बयान कर सकते हैं। ख़ास तौर पर जब वो कहते हैं कभी मैं गया देखा कि दरवाज़े पे बड़ा कुफ्ल लटक रहा है, ताला लटक रहा है, समझ गया कि मौलवी साहब कहीं चरने चुगने तशरीफ़ ले गए हैं। वैसा मौलवी वहीदुद्दीन सलीम इस्लाह साजी में किस ज़ुबान के उसूलों से मदद लेते, ये बात हम थोड़ी देर पहले डिस्कस कर चुके हैं। इसके अलावा उनके अंदाज़े निगारिश पर भी हम अपने साबका लेक्चर में तफसील से बात कर चुके हैं। मुसन्निफ़ ने मौलवी वहीदुद्दीन सलीम की वज़ाकता का जो नक्शा खींचा है ये भी मैं आज के लेक्चर में पहले बयान कर चुकी। सवाल नंबर 9 में है सबक से मुरक्कबात तौसीफ़ी तलाश करके लिखें। मुरक्कबात तौसीफ़ी, मुरक्कबात मुरक्कब की जमा है, यानी दो तराकीब, दो अल्फाज। तौसीफ़ी इसमें सिफ़त और मौसूफ़ दोनों होंगे। सिफ़त वो होता है जिसमें मौसूफ़ की खूबियों खामियों का ज़िक्र हो, यानी सिर्फ़ किसी का गुलफ़ाम होना सिफ़त की ज़ैल में नहीं आएगा, स्याफ़ाम होना भी सिफ़त की ज़ैल में आता है, अच्छा होना बुरा होना। तो इन सिफ़ात से यानी सिफ़त और मौसूफ़ दोनों चीज़ों से मिलकर जो मुरक्कब बनेगा उसको मुरक्कबात तौसीफ़ी कहा जाता है। मौसूफ़ वो होता है जिसकी सिफ़त बयान की जाए और सिफ़त खूबी या खामी को कहा जाता है। अब सब के अंदर जो हमने मुरक्कबात तौसीफ़ी पढ़े हैं उसमें ख़ास तौर पर उनका जो नैन नक्शा मुसन्निफ़ ने बयान किया, काली स्याफ़ाम रंगत, छोटी छोटी क्रिंजी आँखें, बड़ी सी तूंद, मुतवस्त कद, भला चंगा आदमी, काली इतलस, भला का हाफ़ज़ा, मैली चांदनी, ये सब मुरक्कबात तौसीफ़ी की ज़ैल में आएंगे। इसके अलावा सवाल नंबर 10 है जिसमें कुछ अल्फाज दिए गए हैं कि इनकी वज़ाहत करें। अड़वाड़, अड़वाड़ वो होता है यानी उस लकड़ी को कहा जाता है जो किसी सुतून को सहारा देने के लिए लगाई जाती है। सराहत, इसका माना होता है तफसील, वज़ाहत, तशरीह। बेनुक्त सुनाना यानी बुरा भला कहना, खूब बुरा भला कहना, गालियाँ देना भी इसमें आ सकता है। तबाह रसा, तेज़ तबीयत। तेज़ तबीयत कौन होता है? यानी जल्द गुस्सा करने वाला, अपने जज्बात या एहसासात को जो है वो फ़ौरन से उनका रद्द अमल ज़ाहिर करने वाला अपनी तबीयत से। रकाकत, घटियापन, बेहूदगी, फुहश। यूरश करना यानी हमला कर देना, कहीं दाखिल होना एक साथ। यलगार भी इसकी ज़ैल में आएगा। ये थे मश्की सवालात।
جن کو آج ہم نے ڈسکس کیا۔ کل انشاءاللہ ہم اگلا جو لیسن ہے، اگلا سبق جو ہے وہ دیکھیں گے۔ یہ ایک وصیت کی تعمیل جو آپ کا مضمون تھا سلیبس میں وہ مکمل ہو گیا۔